2 हिजरी यानी 624 ईस्वी में शाम से कुरैश मक्का का एक बहुत बड़ा और तारीखी तिजारती काफिला वापस मक्का की तरफ आ रहा था, जिसका सरदार मक्का का एक इंतहाई होशियार शख्स अबू सुफियान। हिजरत मदीने के बाद मुसलमानों को मक्का मुकरमा में अपना सब कुछ, अपने घर बार, कारोबार और सदियों की कमाई छोड़कर बिल्कुल खाली हाथ निकलना पड़ा था। मक्का के जालिम सरदारों ने मुहाजिरीन के इस लूटे हुए माल को अपने तिजारती काफिलों में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, ताकि वो मजीद दौलत कमाकर इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ अपनी फौजी ताकत को मजबूत कर सका। तारीख बताती है कि इस काफिले में कुरैश का 50,000 दीनार का बेपनाह मालो असबाब लदा हुआ था, जिसमें मुसलमानों का वो तमाम लूटा हुआ माल भी शामिल था जो वो मक्का में छोड़ आए थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तिजारती काफिले को रोकने का हतमी फैसला किया, ताकि कुरैश की माशी और इक्तिसादी कमर तोड़ी जा सके और गरीब मुसलमानों के माली नुकसान का किसी हद तक इजाला किया जा सके। قافلة وجهوها بعيدا عن الطريق الرئيسي الآن. نعم سير غير الجاه بسرعة لا توقفوا. अबू सुफियान ने मरकजी रास्ता छोड़कर साहिल समंदर का लंबा और गैर मारूफ रास्ता इख्तियार कर लिया, ताकि मुसलमानों की पहुंच से दूर हो सके, और साथ ही इसने मक्का की तरफ एक इंतहाई तेज रफ्तार कासिद दौड़ा दिया। इस कासिद का नाम ज़मज़म बिन अमरो गफ्फारी था। अबू सुफियान ने उसे हुक्म दिया कि वो दिन रात एक करके मक्का पहुंचे और कुरैश के सरदारों को बताए कि उनका तिजारती माल खतरे में है। उसने पुकारा, ये खबर सुनते ही पूरे मक्का में तकब्बुर और गुस्से की आग भड़क उठी। आज हमारा दिन है, आगे बढ़ो, सब बस्ता हो जाओ, तलवारें तैयार करो, आज हम उन्हें हमेशा के लिए खत्म कर देंगे, अल्लाह हमारे साथ है। कुछ ही वक्त में 1000 खूनख्वार और जंगजुओं का एक भारी लश्कर तैयार हो गया। इस लश्कर में मक्का का हर बड़ा सरदार सिवाय अबू लहब के शामिल था। वो तकब्बुर में अंधे होकर मदीना की तरफ निकले। कुफ्फार के इस 1000 के ताकतवर लश्कर का जंगी साजो सामान बेपनाह था। उनके पास 100 बेहतरीन नस्ल के जंगी घोड़े और 700 से जायद ऊंट थे। हर सिपाही लोहे की मजबूत ज़ीरा आर्मर में डूबा हुआ था। उनके पास बेहतरीन तलवारें और नेज़े थे। उनका गुरूर इस हद तक था कि वो अपने साथ गाने बजाने वाली लोंडियां, शराब के मटके और कबाब का पूरा इंतजाम लेकर निकले थे, ताकि जश्न मना सकें। दूसरी तरफ मदीना मुनव्वरा में जब ये खबर पहुंची कि कुरैश का 1000 का लश्कर जरार हमला करने आ रहा है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जानसार सहाबा किराम को मस्जिद नबवी में मुशावरत के लिए जमा किया। या रसूल अल्लाह, हम मूसा की कौम की तरह ये नहीं कहेंगे कि आप और आपका रब जाकर लड़े, बल्कि हम आपके दाईं से, बाईं से, आगे से और पीछे से लड़ेंगे। अगर आप हमें समंदर में कूदने का हुक्म देंगे तो हम बगैर किसी हिचकिचाहट के समंदर में कूद जाएंगे। ये जज्बा देखकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसमें सिर्फ 313 या 314 जानदार शामिल थे, मदीने से रवाना हुआ, जिनमें 82 मुहाजिरीन और बाकी अंसार थे। इन 313 मुजाहिदीन के पास जंगी साजो सामान न होने के बराबर था। पूरे लश्कर के पास गिनती की चंद पुरानी तलवारें थीं। बाज सहाबा के पास तो तलवार की जगह खजूर की लकड़ी की छड़ियां थीं। सवारी का ये आलम था कि इस पूरे लश्कर में सिर्फ 2 घोड़े और 70 ऊंट थे। सवारी कम होने की वजह से एक एक ऊंट पर 3-3 मुसलमान बारी बारी सफर कर रहे थे। 2 पैदल चलते और 1 सवार होता। अदल व मुसावात की इंतहा देखिए कि खुद कायनात के सरदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हजरत अली और हजरत अबू लुबाबा के साथ बारी बारी ऊंट पर सवार होते थे। जब सहाबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदल चलने से रोकना चाहा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना तुम मुझसे ज्यादा ताकतवर हो और ना मैं तुमसे ज्यादा सवाब से बेनियाज हूँ। और यूं कायनात का सबसे बड़ा लीडर अपने सिपाहियों के साथ पैदल चलता रहा। मुसलमानों का ये मुख्तसर लश्कर 8 या 12 रमजान अल मुबारक 2 हिजरी को मदीना मुनव्वरा से रवाना हुआ। बदर का मुकाम मदीना से तकरीबन 130 किलोमीटर के फासले पर जुनूब मगरिब में एक पहाड़ी वादी में वाक़ है, जबकि दूसरी तरफ मक्का मुकरमा से बदर का फासला तकरीबन 300 किलोमीटर था।
कुरैश का 1000 का लश्कर तकब्बुर और गरूर के नशे में बदमस्त तेजी से इस फासले को तय करता हुआ बदर की तरफ बढ़ रहा था। हमारा तिजारती काफिला समंदर के रास्ते से बिल्कुल महफूज बचकर निकल गया है, लिहाजा अब मक्का वापस लौटाओ और जंग मत करो। खुदा की कसम, हम बदर के मैदान में जाएंगे, वहां 3 दिन क़याम करेंगे। हम वहां जाकर अपने ऊंट ज़बा करेंगे, खूब गोश्त खाएंगे, शराबें पिएंगे और गाने बजाने वाली औरतें हमारे लिए गाएं और अरब के कबाइल पर हमारी ताकत की धाक हमेशा के लिए बैठ जाए। इधर मुसलमान रोजे की हालत में सख्त तरीन गर्मी में पथरीले और रेतले रास्तों पर कई दिन का इंतहाई कठिन और थका देने वाला सफर तय करके 16 रमजानुल मुबारक की शाम को बदर की वादी में दाखिल हुए। बदर पहुंचते ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कुछ जासूस सहाबा को मालूमात लेने भेजा। उन्होंने कुरैश के 2 गुलामों को पकड़ लिया। तफ्तीश करने पर पता चला कि कुरैश का लश्कर बदर के दूसरे किनारे पर पहुंच चुका है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन गुलामों से पूछा कि कुरैश रोजाना कितने ऊंट ज़बा करते हैं। उन्होंने बताया कि किसी दिन 9 और किसी दिन 10। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन अंदाजा लगा लिया कि 16 रमजान की रात को मुसलमानों ने बदर के मुकाम पर अपना पड़ाव डाला। एक सहाबी हजरत हबाब बिन मुंजिर जो जंगी हिकमत अमली के माहिर थे, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक इंतहाई अहम जंगी मशवरा किया। उन्होंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, हम इस जगह के बजाय इस चश्मे कब्जा कर लेते हैं जो दुश्मन के सबसे ज्यादा करीब है, फिर हम बाकी तमाम चश्मों को रेत से भरकर बंद कर देंगे। इस तरह जंग के दौरान हमारे पास तो पानी होगा लेकिन दुश्मन प्यास से तड़पेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बेहतरीन जंगी हिकमत अमली को फौरन कबूल फरमाया और मुसलमानों ने रातों रात इस पर अमल करके पानी पर कंट्रोल कर लिया। 16 रमजान की वो रात मुसलमानों के लिए खौफ और थकावट की रात थी। तब अल्लाह की रहमत जोश में आई और आसमान पर बादल छा गए। अल्लाह ताला ने मैदान बदर पर एक मौजिजाती बारिश नाजिल फरमाई। ये बारिश मुसलमानों की तरफ बिल्कुल हल्की और खुशगवार थी। उसने रेतले और फिसलने वाले मैदान को गीला करके सख्त और मजबूत कर दिया ताकि जंग के दौरान मुजाहिदीन के कदम रेत में न धंसें और वो जम कर लड़ सकें। जबकि दूसरी तरफ यही बारिश कुफार के कैंप की तरफ एक शदीद तूफान बनकर बरसी। उनके इलाके की मिट्टी चिकनी थी। तेज बारिश ने उनके पूरे कैंप में कीचड़ और खतरनाक दलदल पैदा कर दी जिससे उनका चलना भी महाल हो गया। अल्लाह ताला ने इस बारिश के साथ मुसलमानों पर एक अजीब सी गनूदगी नींद तारी कर दी ताकि उनकी कई दिनों की थकावट दूर हो सके। मुसलमान इस खौफनाक रात में इंतहाई सुकून और इत्मीनान की नींद सोए। लेकिन इस पूरी रात एक हस्ती ऐसी थी जो एक पुल के लिए भी नहीं सोई। वो हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। साहबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक छोटा सा खैमारिश बनाया था जिसमें आप सर रात भर सजदे में गिरे रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिरिया उजारी के साथ अपने रब से गड़गड़ाकर दुआएं मांगते रहे। आप सल्लल्लाहु अबू बकर की चादर मुबारक कंधों से गिर जाती तो हजरत अबू राज़िका की औरत की आपके रब ने आपसे वादा कर लिया है। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल सजदे में रोते हुए ये तारीखी दुआ फरमा रहे थे, ए अल्लाह, आज अपना पूरे वादा पूरा फरमा जो तेरे रसूल को झूठ से किया था। ए मेरे परवरदिगार, अगर आज तूने मुसलमानों की इस मिट्टी भर और नहती जमात को हलाक कर दिया तो फिर क़यामत तक इस जमीन पर तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं बचेगा। ये दुआ अर्शे इलाही को हिला रही थी। बिलाखिर 17 रमजानुल मुबारक 2 हिजरी की वो फैसला कुन सुबह तुलू हो गई। जुमैतल मुबारक का दिन था। मुसलमानों की सफ़ें सीसा पुलाई हुई दीवार की तरह सीधी थीं। दूसरी तरफ 1000 कफ्फार लोहे में गरक गुस्से और तकब्बुर में चीख रहे थे। मुसलमानों के चेहरे निकाबों और खुद से ढके हुए थे लेकिन उनकी आंखों में रत्ती बराबर भी खौफ नहीं था बल्कि शहादत की चमक थी। नबी करीम सल्लम के हाथ में एक छड़ी थी। आप लश्कर के आगे चलते हुए सफों को बिल्कुल सीधा कर रहे थे। आपलाब ने हुक्म दिया कि जब तक दुश्मन बिल्कुल करीब ना आ जाए कोई तीर या तलवार ना चलाए। जंग का आगाज अरब के कदीम और रवायती तरीके यानी मुबारजत ड्यूल से हुआ। कुफ्फार की सफों से मक्के के 3 सबसे बड़े जंगजो और खूनख्वार सरदार तकब्बुर से चलते हुए मैदान के बीचों बीच आ गए। ये तीनों उतबा बिन रबिया, उसका भाई शेबा बिन रबिया और उसका जवान बेटा वलीद बिन उतबा थे। इन्होंने गुरूर के नशे में चलाकर मुसलमानों को ललकारा, हमारे मुकाबले के लिए अपने बेहतरीन लोगों को भेजो। नाम नहनु जाहिजून लस्तुम अंतुम मन सनुकातिल बल कौमुना।
اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہی خاندان کے 3 سب سے بڑے شیروں کو میدان میں اتردا کن دکھانے کا حکم دیا۔ یہ تینوں نقابوں میں ڈھکے ہوئے کفر کے ان 3 فرعونوں کے سامنے جا کھڑے ہوئے۔ مقابلہ شروع ہوتے ہی حضرت علی نے بجلی کی سی تیزی کے ساتھ ولید پر حملہ کیا اور محض چند سیکنڈز کے اندر کفر کے اس مغرور نوجوان کو خاک و خون میں ملا دیا۔ دوسری طرف اسد اللہ حضرت حمزہ کا مقابلہ عتبہ سے تھا۔ حضرت حمزہ نے اپنی شمشیر خارا شگاف کا ایسا بھرپور واد کر گر پڑا۔ کفر کے 2 سب سے بڑے ستون چند لمحوں میں زمین بوس ہو چکے تھے۔ جنگ بدر کا خونی آغاز ہو چکا تھا۔ تیسرے جوڑے میں حضرت عبیدہ بن حارث اور شیبہ کے درمیان سخت اور خونی مقابلہ ہوا۔ دونوں ایک دوسرے پر پے در پے وار کر رہے تھے۔ اچانک شیبہ کی شمشیر نے حضرت عبیدہ کی ٹانگ پر ایک انتہائی گہرا گھاؤ لگایا۔ حضرت عبیدہ زخمی ہو کر گرے، لیکن اس سے پہلے کہ شیبہ اگلا وار کرتا، اسد اللہ حضرت حمزہ اور حیدر کرار حضرت علی بجلی کی طرح آگے بڑھے اور ایک ہی سیکنڈ میں شیبہ کا سر تن سے جدا کر دیا۔ وہ اپنے زخمی بھائی حضرت عبیدہ بن حارث کو اٹھا کر بے حفاظت مسلمانوں کی صفوں میں واپس لے آئے۔ حضرت عبیدہ جنگ کے بعد مدینہ واپسی کے سفر میں اسی گہرے زخم کی وجہ سے جام شہادت نوش کر گئے۔ اپنے 3 سب سے بڑے اور ناقابل شکست سرداروں کی خون میں لت پت لاشیں دیکھ کر کفار مکہ پاگل ہو گئے۔ ان کے غرور کو آگ لگ گئی اور انہوں نے یکمشت پورے لشکر کے ساتھ مسلمانوں پر خوفناک دھاوا بول دیا۔ اس سیلاب کو دیکھ کر مسلمانوں نے عہد عہد کا فلک شگاف نعرہ بلند کیا اور اپنی صفوں میں سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ڈٹ گئے۔ انہوں نے اپنی شمشیریں اور نیزے تھامے اور کفار کے اس زبردست حملے کو روکا۔ میدان بدر میں کفر اور اسلام کی فوجیں آپس میں ٹکرا گئی۔ حق و باطل کا یہ مارکا اپنے عروج پر پہنچ گیا۔ 313 نہتے مسلمان 1000 لوہے میں غرق کفار پر قہر بن کر ٹوٹ رہے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کی اس شدید ترین حالت میں بھی اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دست بدعا تھے۔ اسی لمحے آسمان کے دروازے کھلے اور اللہ تعالیٰ نے اپنا وہ وعدہ پورا کر دیا جو اس نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا۔ قرآن مجید کی گواہی کے مطابق اللہ کے حکم سے آسمان سے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام کی قیادت میں 1000 نورانی فرشتوں کا لشکر مسلمانوں کی غیبی مدد کے لیے میدان بدر میں اتر آیا۔ یہ فرشتے ہوا کے دوش پر سوار ہو کر کفار پر حملہ آور ہوئے۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم ابھی دشمن پر وار کرنے کے لیے تلوار اٹھاتے ہی تھے کہ فرشتے کا وار پہلے پڑتا اور کافر کا سر کٹ کر گر جاتا۔ فرشتوں کے ان غیبی اور ہیبت ناک وار سے کفار کے دلوں میں شدید رعب اور دہشت بیٹھ گئی۔ ان کے ہاتھوں سے تلواریں چھوٹنے لگیں اور ان کے غرور کے مینار ایک ایک کر کے گرنے لگے۔ فرشتوں کے نزول کے ساتھ ہی کائنات کے سب سے بڑے سپہ سالار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کی زمین سے ایک مٹھی بھر ریت اور کنکریاں اٹھائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مٹھی بھر ریت اپنے مبارک ہاتھوں میں لی، کفار کے اس 1000 کے لشکر کی طرف دیکھا اور انتہائی جلال کے ساتھ ایک تاریخی جملہ ادا کیا، شاہت الوجوہ، یعنی یہ چہرے مسخ ہو جائیں اور بگڑ جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ریت کفار کی طرف پوری طاقت سے پھینک دی۔ اللہ کی قدرت دیکھیے، وہ چند کنکریاں اور ریت کے ذرات ہوا میں اڑتے ہوئے ایک خوفناک طوفان بن گئے اور پورے میدان بدر پر چھا گئے۔ وہ ریت کا ایک ایک ذرہ اللہ کے حکم سے نشانے پر لگا اور کفار کی آنکھوں، ناک اور منہ میں جا گھسا۔ 1000 کا لشکر اپنی آنکھیں ملنے لگا اور ان کی صفوں میں بدترین بھگدڑ مچ گئی۔ اس شدید افراتفری میں کفر کا سب سے بڑا فرعون اور اس لشکر کا سپہ سالار ابو جہل اپنے گھوڑے پر بیٹھا تھا۔ پیچھے نہ مضبوط کرو، ہم یہ مضبوط کرو۔ چچان، ہمیں وہ ابو جہل دکھائیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتا تھا۔ ہم نے اللہ سے عہد کیا ہے کہ آج یا تو ابو جہل کو ماریں گے یا خود اس کی تلاش میں شہید ہو جائیں گے۔ حضرت عبدالرحمن بن عوف نے حیرت سے ان بچوں کو دیکھا اور دور گھوڑے پر سوار ابو جہل کی طرف اشارہ کیا۔ اشارہ ملتے ہی وہ دونوں ننھے مجاہد باز کی طرح جھپٹے۔ انہوں نے اپنی جان کی ذرا پرواہ نہ کی اور کفار کے ان گند نیزوں اور تلواروں کے اس گھنے جنگل کو چیرتے ہوئے ابو جہل کے بالکل قریب جا پہنچے۔ ابو جہل گھوڑے پر تھا اور یہ پیدل۔ ایک بھائی نے گھوڑے کی ٹانگ پر وار کیا اور دوسرے نے ابو جہل کی ٹانگ پر اپنی پوری طاقت سے ایسی تلوار ماری کہ مکے کا وہ سب سے متکبر سردار کٹ کر دھڑام سے مٹی میں آ گرا۔ گھمنڈ اور رونت میں ڈوبا ہوا ابو جہل، جو خود کو عرب کا خدا سمجھتا تھا، آج 2 کم عمر انکوں خاک کو تڑپ رہا تھا۔ اس کے محاوی سے وہیں مرتا ہوا چھوڑ کر جان بچا کر بھاگ نکلے۔ جنگ کے آخری لمحات میں حضرت عبداللہ بن مسعود، جو جسمانی طور پر بہت کمزور تھے اور جنہیں ابو جہل مکہ میں مارا کرتا تھا، وہ اسے ڈھونڈتے ہوئے اس کے پاس پہنچے۔
ابو جہل آخری سانسیں لے رہا تھا لیکن اس کا تکبر ابھی باقی تھا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نے اپنا قدم اس ظالم ابو جہل کے سینے پر رکھا۔ ابو جہل نے غصے سے کہا، او بکریوں کے تو ایک بہت اونچی جگہ پر پاؤں رکھ دیا ہے، بتا آج فتح کس کی ہوئی؟ حضرت عبداللہ بن مسعود جواب کی ہوئی ہے۔ یہ کہہ کر انہوں نے مکہ کے سب سے بڑے فرعون کا سر قلم کر دیا اور اسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں لا کر رکھ دیا۔ دوسری طرف مکے کا ایک اور انتہائی ظالم سردار امیہ بن خلف میدان میں موجود تھا۔ یہ وہی درندہ تھا جو حضرت بلال کو مکے کی تپتی ہوئی ریت پر لٹا کر ان کے سینے پر بھاری پتھر رکھا کرتا تھا۔ جنگ کے دوران حضرت عبد الرحمن بن عوف اسے قیدی بنا کر حفاظت سے لے جا رہے تھے کہ اچانک حضرت بلال حبشی کی نظر ازاں کہ وہ تمام دردناک اور وحشیانہ مظالم گھوم گئے۔ کفر کا سرگرم امیہ بن خلف، آج یہ ظالم زندہ رہے گا، آج اس کا فیصلہ ہو کر رہے گا۔ حضرت عبدالرحمن بن عوف نے اسے بچانے کی کوشش کی کیونکہ وہ ایک جنگی قیدی تھا۔ انصار کے باہر صحابہ افزاد بلال کی پکار سنتے ہی وہ ایک نئی آواز سن کے گنگا۔ مجاہدین نے اس ظالم کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور اپنی تلواروں سے اسے وہیں چھلنی کر دیا۔ جس نے مکہ میں کمزوروں پر ظلم کیا تھا، آج بدر کی مٹی میں اس کا غرور ہمیشہ کے لیے دفن ہو گیا۔ دوپہر ڈھلنے تک اس تاریخی جنگ کا فیصلہ ہو چکا تھا۔ اپنے بڑے بڑے سرداروں کو کاٹتا دیکھ کر مکے کے قومت مکمل طور پر ٹوٹ گئی۔ وہ 1000 کا متکبر لشکر میدان بدر چھوڑ کر پیٹھ دکھا کر بھاگ کھڑا ہوا۔ 313 نہتے مجاہدین نے لوہے میں ڈوبے ہوئے 1000 کفار کو عبرتناک شکست دے دی تھی۔ کفر کے بڑے بڑے بت ٹوٹ چکے تھے۔ میدان جنگ میں ہر طرف قریش کے گرے ہوئے جھنڈے اور بکھرے ہوئے ہتھیار پڑے تھے۔ اس زبردست جنگ میں کفار کے 70 بڑے سردار اور خونخوار جنگجو مارے گئے۔ ان سب متکبرین کی لاشوں کو گھسیٹ کر بدر کے ایک پرانے اور گندے کنویں میں پھینک دیا گیا۔ مزید 70 کفار کو مسلمانوں نے زندہ گرفتار کر کے جنگی قیدی بنا لیا۔ وہ سردار جو کل تک مسلمانوں کو غلام سمجھتے تھے، آج خود رسوائی کے ساتھ ہر رسیوں میں بپر بیٹھے تھے۔ اس عظیم شان فتح کی قیمت مسلمانوں نے بھی ادا کی۔ اس مارکے میں مسلمانوں کے کل 14 مجاہدین نے ابتمار گردی مزرانت صحاب اشکشک ہے۔ ان 14 شہدائے بدر کا خون جس مٹی پر گرا، اس نے اسلام کے اس پودے کی آبیاری کی جو آج پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ آج 1400 سال گزرنے کے بعد بدر کا وہ بے آب و گیا میدان اور وادی جہاں یہ عظیم مارکا لڑا گیا تھا، اب سعودی عرب کے صوبہ مدینے کا ایک باقاعدہ اور جدید شہر بن چکا ہے جسے محافظہ بدر کہا جاتا ہے۔ آج بھی اس شہر کے بالکل بیچوں بیچ شہدائے بدر کا وہ مبارک قبرستان اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ اس قبرستان کے گرد حکومت نے خوبصورت چار دیواری بنا دی ہے تاکہ اس مقدس مقام کا احترام قائم رہے۔ قبرستان کے باہر ایک بہت بڑا بورڈ نصب کیا گیا ہے جس پر ان 14 عظیم شہدائے بدر کے نام سنہری حروف میں بڑے فخر سے درج ہیں۔ دنیا بھر سے آنے والے زائرین ان ناموں کو پڑھ کر ان پر سلام بھیجتے ہیں۔ جس مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رات بھر سجدے میں گر کر دعا کی تھی، وہاں آج مسجد کے نام سے ایک شاندار مسجد قائم ہے، اور وہ کنواں بھی آج تک موجود ہے جس میں کفار کی لاشیں ڈالی گئی تھی۔ غزوہ بدر محض ایک جنگ نہیں تھی، بلکہ یہ یوم الفرقان یعنی حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والا دن تھا۔ اس دن نے پوری دنیا کو یہ پیغام دیا کہ جنگیں محض تعداد اور ہتھیاروں سے نہیں جیتی جاتے ہیں، بلکہ جنگیں سچے ایمان، کامل یقین اور اللہ کی غیبی مدد سے جیتی جاتی ہیں۔ 313 نہتے اور بے سر و سامان مسلمانوں نے اپنے خون سے تاریخ کا دھارا موڑ دیا اور ثابت کر دیا۔ یہ ڈاکیومنٹری کسی جذباتی افسانے پر مبنی نہیں ہے۔ ہم نے اس کی تیاری میں 1400 سالہ اسلامی تاریخ کے مستند ترین سرمائے اور عظیم کتب سے براہ راست مدد لی ہے تاکہ آپ تک مکمل سچ پہنچے۔ سب سے اہم حوالہ صحیح بخاری کا باب کتاب المغازی ہے۔ ابو جہل کے قتل کا واقعہ، فرشتوں کا نزول اور دعا کے الفاظ مکمل طور پر اسی مستند ترین کتاب سے ثابت ہیں۔ دوسرا اہم ماخذ سیرت کی قدیم ترین کتاب سیرت ابن ہشام ہے۔ مسلمانوں اور کفار کے لشکر کی تعداد، ان کا ساز و سامان اور مبارزت 1-on-1 ڈویل کے تمام تفصیلی واقعات یہیں سے لیے گئے ہیں۔ سفر کے کٹھن راستے، 16 رمضان کی رات ہونے والی بارش کا معجزہ،
اور جنگی حکمت عملی کے تمام پہلو تاریخ کے سب سے بڑے ماخذ تاریخ طبری سے انتہائی احتیاط کے ساتھ شامل کیے گئے ہیں۔ غزوہ بدر پر نازل ہونے والی سورۃ الانفال کی آیات کا پس منظر، فرشتوں کی تعداد اور شاہت الوجوہ والی مٹھی بھر ریت کا معجزہ مشہور مفسر امام ابن کثیر کی تفسیر ابن کثیر سے 100% تصدیق شدہ ہے۔ واقعات کی درست تاریخ وار ترتیب، شہداء کی تعداد، قیدیوں کا معاملہ اور امیہ بن خلف کی ہلاکت کا رقت آمیز منظر 8ویں صدی ہجری کے عظیم مورخ، ہم نے اپنی تحقیق میں اس بات کی پوری کوشش کی ہے کہ من گھڑت روایات سے بچیں اور صرف وہ واقعات بیان کریں جو اہل سنت والجماعت کی مستند کتب میں تواتر کے ساتھ موجود ہیں۔ ہماری یہ عاجزانہ السلام علیکم۔ ہماری اس ویڈیو کا مقصد صرف اسلامی معلومات کو عام کرنا اور اللہ کے دین کی تبلیغ کرنا ہے، ہمارا کوئی غلط مقصد نہیں۔ انشاءاللہ دی گئی تمام معلومات کو مختلف اسلامی کتب سے لیا گیا ہے، کوئی بھی چیز ایسی استعمال نہیں کی گئی جو کسی بھی فرقہ واریت کے خلاف ہو۔ اس ویڈیو کا مقصد صرف اسلامک پرپز ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔